Oh.
Santo de Pedro. عرب کی رانی خدیجہ کنیز ہو جس کی عجیب بات ہے اس کو غریب کہتے ہیں. Thank you.
14 मिल जाते हैं। Oh,
ਜੁਰਤ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਹੈਦਰੀ ਹਰ ਤਰਫ ਅਹਿਮਦ ਮੁਖਤਾਰ ਹੋਇਆ
ہوے زندہ تے زبان نو زحمت نہ دے پھر میری طرفوں انہاں مدا خان دی طرفوں انہاں زدار دی طرفوں لاؤڈ سپیکر تے میرا سوال ہے میں پیار کر کیوں بنا ہاتھ بلند کرو علی حق علی حق چادر آؤ گئی ہوئے
ਰੋਕਿਆ ਦੀ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਤੁਰਿਆ ਮੈਨੇ